बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। सबसे पहले तो पाना चनार में जो इस वक्त सिचुएशन है उसके ऊपर मैं बात करना चाहूँगी, मुख्तसर सी बात। इसके ऊपर प्रॉपर मैं व्लॉग बनाऊँगी, कुछ हिस्ट्री, कुछ तहकीक है हमारी, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। जो भी वहाँ पर हो रहा है, हुकूमत जो है उसकी कारकर्दगी के ऊपर बहुत बड़ा सवाल है, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के ऊपर बहुत बड़ा सवाल है। आपके इलाके के अंदर मार्टर गोले मारे जा रहे हैं, लोग मर रहे हैं, बच्चे जो है उनके सरों से बाप का साया छिन रहा है। ये सब कुछ क्या हो रहा है? हुकूमत पाकिस्तान जो है वो किन मैटर्स के अंदर हम लोग फंसे हुए हैं, किन मामलात के अंदर हम फंसे हुए हैं हमारे मुल्क के अंदर। ये अब एक इलाके में हो रहा है ना, यहाँ पर आप बार बार करेंगे, लोगों को सप्रेस करेंगे, ये आग पूरे मुल्क में फैलेगी। ये जिन लोगों को आपने रोकना है, अगर आप उन लोगों को वहाँ पर नहीं रोकेंगे तो कल को आप उन्हें पूरे पाकिस्तान में नहीं रोक सकेंगे। मैं इसे बहुत ज़्यादा कंडेम करती हूँ और सवाल उठाते हैं हम उन लोगों से जिनका काम है, उन इदारों से जिनका काम है, लेकिन वो खामोश हैं और लोग भी खामोश हैं। इसके ऊपर पूरी तहकीक मैं अपनी एक और वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। इस वक्त वाकया ज़रा कमर साहब के हवाले से, खलीलुर रहमान साहब के हवाले से, और खलीलुर रहमान साहब जो है उनके इस केस में कुछ चीज़ें आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। कुछ बहुत ही एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, बड़ी ही ज़्यादती है मैं समझती हूँ, क्योंकि यकतरफा कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। मैं आपको बताऊं, जो मेरी अभी तक तहकीकात है उसमें आमना नामी लड़की जो है वो भी इतनी ही कसूरवार है जितने कि खलीलुर रहमान कमर साहब है। जी हाँ, हमारी कुछ ज़ाहिर सी बात है इन्वेस्टिगेशन हम करते हैं और हमारे कुछ ऐसे रिपोर्टर्स भाई हैं जो बहुत अच्छी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग करते हैं और नाम ना जाहिर करने की शर्त पर उन्होंने कुछ चीज़ें मेरे साथ शेयर की हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और कुछ लेटेस्ट डिटेल्स आमना के वकील ने भी शेयर की है, वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। ख़ासतौर पर उन्होंने जो बात शेयर की कि आमना के साथ बहुत ही गलत रवैया जो है वो रखा गया है, बड़ी मुश्किल से उनको मिलने की इजाज़त दी गई और जब वो आमना से मिले तो आमना ने उनको बताया कि किस तरह से उसका दुपट्टा उतार के उसको करंट लगाया जा रहा है और किस तरह से उसे मजबूर किया जा रहा है कि वो उनके ऊपर से इल्ज़ामात हटाए और सब इल्ज़ामात अपने सर पर ले और माने जो कुछ खलीलुर रहमान साहब ने कहा है। अब ये आमना का वर्जन है, ये मैं नहीं कह रही, और ये उनके वकील जो है वो क्लेम कर रहे हैं। साथ ही साथ उनके वकील ने एक बहुत बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि एक लड़की जो है वो सामने आ रही है और वो भी बताएगी उसके साथ क्या कुछ हुआ, उसके पास भी पूरी चैट्स और पूरी डिटेल्स मौजूद है। और कुछ मजीद लड़कियां हैं लेकिन वो सामने आने से थोड़ा डर रही हैं, कुछ फैमिली बैकग्राउंड्स हैं, लेकिन अनकरीब बहुत से लोग जो है वो सामने आएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि हम हैरान हैं कि पुलिस जो है उसने गलत बयानी क्यों की है। वकील साहब के मुताबिक पुलिस जो है वो ज्यादती करी है। पुलिस ने वो वीडियोस देखी हैं जिसमें खलीलुर रहमान कमर जो है वो इस लड़की से मिलने भी आए, नशे की हालत में भी थे और कुछ गैर मुनासिब हरकत भी थी, और वो कहते वो सारी वीडियो जो है वो फिल्म्ड है। पुलिस ने वो वीडियो देखी है, उसके बावजूद वो उस पर पर्दा डाल रहे हैं, लड़की को मजबूर किया जा रहा है। ये कहकर मैं हरगिज़ नहीं कह रही कि लड़की कोई बड़ी पारसा है, क्योंकि जो मेरी इंफॉर्मेशन है उसमें वो भी कसूरवार है। कितनी कसूरवार है वो अभी आने वाले वक्त में आपको पता लगेगा। लेकिन जो वकील साहब है वो कहते हैं जी आमना बिल्कुल बेकसूर है, उसका कोई कसूर नहीं। इनके पास कुछ वीडियोस थी, वही जो बात मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, किसी वार्डरूम में चेंजिंग रूम की, और वो उन्होंने इसको फ़ोन किया। ये कहते हैं कि खलीलुर रहमान कमर साहब के पहले जो मीडिया टीम है उन्होंने लड़की से रब्ता किया, फिर खलीलुर रहमान ने रब्ता किया। उन्होंने कहा कि तुम्हें मैं बहुत आगे पहुंचाऊंगा और मेरे पास वीडियोस हैं, तुम बस मेरी बात मानो, और ये तमाम बातें, और ये चीज़ ये शुरू दिन से कह रहे हैं। उसके अलावा इन्होंने कुछ बातें जो है वो शेयर की है, वो मैं आपको इन्हीं की ज़ुबानी सुनवाती हूँ। उससे भी पहले दो बातें मैं सिर्फ आपको बताना चाहती हूँ, ये है कि ये वीडियोस जो है ये हसन शाह नामी शख्स जो है, जो कि मेन इसमें नामजद मुलजिम है, उसके पास ये वीडियोस मौजूद है और उसने कहा है कि अनकरीब अगर ये लोग हमारे साथ ज़्यादती करेंगे तो ये वीडियोस जो है मैं रिलीज़ कर दूंगा। और वकील साहब भी कह रहे हैं कि ये वीडियोस पुलिस वालों ने देखी है, लेकिन वो कोई इसको सामने नहीं ला रहे, इसके बारे में बात नहीं कर रहे, बल्कि इनकारी हो रहे हैं। उनका कहना है कि पुलिस पूरी तरह से खलीलुर रहमान साहब को सपोर्ट कर रही है और उनके गुनाह को, उनकी गलती को छुपा रही है। फिर उन्होंने ये भी बताया कि किस तरह से ये सारा वाकया जो है ये वक़्फ़ पज़ीर हुआ, किस तरह से बच्ची की वालिदा को उन्होंने वहाँ पे जाने को कहा और 15 को कॉल करने को कहा, सीसीटीवी कैमरे में देखा गया, पुलिस की फुर्तियाँ देखी गई, किस तरह से जो प्राइवेट कपड़ों में मलबूस वहाँ पे अफराद थे उन्होंने उधर से लड़की को पकड़ा, लोगों को पकड़ा, तमाम चीज़ें जो हैं वो कहते हैं रिकॉर्ड पर आएंगी, सबूत हमारे पास मौजूद है, सिर्फ बात आगे चलने की है। तो देखिए क्या होता है, ज़रा ये सुनिएगा। और वो एक लड़की कौन है, वो कह रहे हैं अनकरीब हम उसको सामने लेकर आएंगे, क्योंकि वो अब राज़ी है और वो तमाम चैट्स, तमाम डिटेल्स जो है वो शेयर करेगी। लग ऐसे रहा है कि खलीलुर रहमान कमर साहब जो हैं वो बुरे फंस गए हैं और लड़की जो है उसके हवाले से भी कुछ चीज़ें सामने आएंगी तो पता
لگے گا کہ وہ کتنے ایک پانی میں ہے، لیکن اس وقت تک خلیل الرحمان قمر صاحب کے حوالے سے بہت سی چیزیں آن ریکارڈ آ چکی ہیں جو ان کو قصوروار ثابت کر رہی ہیں، جن میں کہ وہ چیٹس اور ویڈیوز بھی شامل ہیں۔ یہ ذرا سنیے گا کہ ان کے وکیل نے کیا کہا۔ خلیل الرحمان قمر کے مینیجر نے آمنہ عروج سے رابطہ کیا کہ خلیل الرحمان قمر صاحب آپ کے ساتھ کام آمنہ عروج کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ آمنہ عروج گجرانوالہ سے ہیں، یہاں پہ جو ہے پراپرٹی ڈیلنگ کا کام کرتی تھی اور ساتھ پروموشنل ویڈیوز بناتی تھیں اور ایڈز میں کام کرتی تھی۔ اس کے بعد وہ 1 مہینہ پورا ان کو فورس کرتے رہے، ان کے پیچھے لگے رہے کہ آپ کی چینجنگ روم کی کچھ تصویریں میرے پاس ہیں، ڈائریکٹلی جی آپ کی ویڈیوز میرے پاس ہیں، اور اگر آپ اس بزنس میں شوبز میں ترقی کرنا چاہتی ہیں تو میں آپ کو بہت اوپر لے جا سکتا ہوں، بٹ دین یو ول ہیو ٹو فلفل آل مائی ڈیمانڈس اسٹریٹ اوے۔ یہ ساری چیٹ موبائل میں موجود ہے جو موبائل پولیس والوں کے پاس ہے، اس میں وہ ویڈیو بھی موجود ہے جو ویڈیو سی سی پی او ڈی آئی جی ڈی ایس پی اور انویسٹیگیشن آفیسر عمران یوسف نے خود دیکھی ہے، خود آئے ہیں ان کے موبائل میں سارا کچھ رات کو؟ جی جی اس سے پہلے بھی 2 دفعہ آ چکے ہیں، یہ تیسری ملاقات تھی، 2 ملاقاتوں پہلے کر چکے ہیں۔ کس پرپس کے لیے آ رہے تھے؟ یہی کہ ڈرامہ کی جی جی یہ آپ کو میں ڈرامہ کاسٹ کرنا چاہتا ہوں، لیکن آپ کو پہلے میری ڈیمانڈ پوری کرنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے۔ وہ پہنچے تو جب یہ والی بات جو ہے کہ وہ بلیک میل کر رہے ہیں، یہ عمران شاہ پراپرٹی ڈیلر ہے، اس تک کی بات پہنچی کہ خلیل الرحمان قمر اس طریقے سے ان کو بلیک میل کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جب وہ آئیں تو ہمیں بتا دیجیے گا۔ بعد انہوں نے آ کے جو خلیل الرحمان قمر صاحب کو مس ہینڈل کرنا شروع کیا، تو آمنہ عروج نے منع کیا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں کہ میرے لیے یہ اچھا کام نہیں، ہم نے اس مقصد کے لیے ہم اکٹھے نہیں ہوئے۔ تو انہوں نے کہا کہ بی بی اگر تم بیچ میں بولی تو ہم تمہیں بھی قتل کر دیں گے، اور اس کے بعد وہ انہوں نے خلیل الرحمان قمر کو بھی اغوا کر لیا، ان کو بھی اغوا کر لیا۔ جو بینک کی ڈیٹیلز ہیں کہ ان کے اکاؤنٹ سے پیسے پھر کیا ہوا؟ اس اغوا کر کے وہ لے گئے ہیں کہاں پر؟ ننکانہ، ٹھیک ہے۔ اور اس سارے ایریے میں خلیل الرحمان قمر کی گاڑی میں آمنہ عروج کو بٹھائی رکھا ہے اور انہوں نے اپنے ڈالے میں اس کو بٹھائی رکھا ہے۔ جو کچھ ہوتا رہا ہے اس کا آمنہ عروج وٹنس نہیں ہے کہ کیا ہوتا ہے، ہاں وہ وٹنس نہیں ہے۔ جو چیزیں پھر بعد میں پتہ لگیں کہ انہوں نے پیسے نکلوائے ہیں تو وہ تو بینکنگ ٹرانزیکشن ہے، ذریعے ٹرانسفر کیے ہیں، تو وہ تو آپ ان کی جو بینک کے اکاؤنٹ کی ڈیٹیل نکلوائیں گے تو پتہ لگے کہ بعد ان کو بھی ڈراپ کر دیں گے، ڈراپ کر دیں دونوں کو؟ جی جی علیحدہ علیحدہ جی جی مارا بھی تھا تشدد؟ جی تشدد آمنہ عروج پر بھی اتنا ہی ہوا جتنا خلیل الرحمان قمر پر دونوں پر تشدد؟ ہاں کہ آمنہ عروج پہ اس لیے ہوا کہ آپ ہمیں روک کیوں رہی ہیں، کہ جب وہ ویڈیو جو خلیل الرحمان قمر کی بن گئی جس میں وہ ڈرنک حالت میں ان کو مجبور کر رہے ہیں، خلیل الرحمان جی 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 شراب پی کر مجبور کر رہے ہیں آمنہ عروج کو کہ آپ میرے ساتھ ریلیشن قائم کریں، وہ ویڈیو موبائل میں موجود ہے، اور وہ سی سی پی او ویڈیو کس نے بنائی؟ ویڈیو جو ہے آمنہ عروج کے موبائل میں ہے، آمنہ نے بنائی؟ آمنہ نے بنائی چھپ کر اپنی جان بچانے کے لیے، تاکہ ان کو پروف ہو کہ میں بلیک میل نہیں کری تھی، کہ وہ بلیک میلنگ می، ان کے پاس صرف ان کی تصویریں نہیں ہیں، نہیں چینجنگ روم کی ویڈیوز ہیں، پکچرز ہیں، اور بھی بہت سارے ایکٹریسز کی جو ان کے پاس ہیں۔ اس سے پہلے سینکڑوں خواتین ہیں، جب یہ مقدمہ آگے چلے گا تو وہ بھی سامنے آئیں گی جن کے ساتھ بلیک میلنگ کرتے رہے وہ، لیکن بات یہ کہ وہ ویڈیو سی سی پی او نے بھی دیکھی ہے، ڈی آئی جی نے بھی دیکھی ہے، ڈی ایس پی نے بھی دیکھی ہے، آئی او نے بھی دیکھی ہے، اور اس کے باوجود اس کو ریکارڈ کے اوپر نہیں لا رہے، اور کل جھوٹ بول کے انہوں نے وہاں سے ریمانڈ لیا کہ ہمیں موبائل برآمد کر، جب موبائل پہلے دن سے ان کے پاس ہے، اور انہوں نے وہاں کورٹ کے باہر آمنہ عروج کو تھریٹ کیا ہے کہ اگر آپ ہماری مرضی کی اسٹیٹمنٹ کورٹ کے سامنے نہیں دیں گی تو ہم آپ کو پولیس مقابلے میں پار کر دیں گے۔ اپلیکیشن جی بالکل اسی دن دی تھی جس دن ان کی والدہ میرے پاس آئیں، تو میں نے کہا کہ جو لاسٹ لوکیشن 3 دن تو سر یہی نہیں پتہ لگا بچیاں کہیں کہاں ہیں۔ آپ دیکھیں پولیس کی ہائی ہینڈیڈنس اور کی فنڈامنٹل رائٹ ہے، کسی بھی ایکیوز کا آپ ان کو اریسٹ کرتے ہیں تو آپ ان کی فیملی کو انفارم کرنا ہے۔ 3 دن تک 2 بچیاں بغیر کسی ایف آئی آر کے انہوں نے غیر قانونی حراست میں رکھی، جن کے بنیاد پر ان پر پرچہ ہونا چاہیے، اور 3 دن بعد جب 15 پہ کال ہوئی، تھانہ سندر کی پولیس موقع پہ آئی ہے تو اس نے ویڈیو دیکھی، تو اس میں سی آئی اے اسٹاف کے جب ملازمین سامنے آئے سادہ وردیوں میں تب جا کے ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ سر کچھ جس میں جو پرائمری کوشچن ہے نا کہ آپ کو 12 بجے کال آئی، آپ صبح 5 بجے چلے گئے اکیلے وہاں پہ، کس نیت کے ساتھ گئے ہیں؟ ٹھیک ہے بندہ، اب مجھے کسی بندے سے کام ہے میں اس کے پاس جاؤں گا یا وہ میرے پاس آئے گا؟ ٹھیک ہے دس کلیئرلی پروفس کہ وہ کس انٹینشن کے ساتھ ہے۔ پھر آپ کی ٹیم ہے، آپ ٹیم کے بغیر چلے جاتے ہیں ڈسکس کرنے، آپ نے کسی پروجیکٹ پہ کام کرنا ہے اس میں آپ کے ساتھ اور لوگ بھی ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے آپ کیمرہ مین لے کے جاتے ہیں، آپ کے ساتھ کوئی پروڈکشن کے اسسٹنٹ ہیں، آپ ان کو ساتھ لے کے آتے ہیں، کوئی بندہ ساتھ نہیں کہ 4:45 بجے پہنچ گئے خاتون کے گھر، تو یہ لیکن اس سے بڑی بات وہ جو موبائل ہے دیٹ از ایوری پروف، اس کے اندر ہی اپلیکیشن ہم نے جو دی اس میں سارا تذکرہ کیا ہوا ہے، لیکن وہ اپلیکیشن پولیس والوں نے انٹرٹین نہیں کی، الٹا جو والدہ یہ اپلیکیشن لے کے گئی انہیں بھی بٹھا لیا گیا اور شام کو جا کے چھوڑا گیا۔ عروج نے یہی کہا ہے کہ انہوں نے مجھے بہت ٹارچر کیا ہے، الیکٹرک کرنٹ کے شاکس بھی دیے ہیں، اور دوپٹہ اتروا کر میل جو پولیس آفیسرز ہیں وہ آ کے تھپڑ مارتے رہے ہیں اور مجھ سے اپنی مرضی کی اسٹیٹمنٹ دلوانے کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ آپ یہ مانیں کہ میں نے سب کچھ کیا، جبکہ موبائل فون ان کے پاس ہے جس کے اندر ویڈیو موجود ہے جو انہوں نے دیکھی ہوئی ہے کہ خلیل الرحمان قمر بلیک میل کر رہا ہے، یہ بلیک میل نہیں کر رہی، یہ انسٹیگیٹ